बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द पॉइंट ऑफ व्यू। मैं आपका मेज़बान रमज़ान शेख। बिलाखिर 2 माह के शोर ग़ोर के बाद 26वीं आइनी तरमीम मंजूर हो गई है, और ये तरमीम ना सिर्फ पार्लियामेंट से मंजूर हुई बल्कि सेनेट से भी। पार्लियामेंट में इसे 225 वोट मिले, सेनेट से इसको 65 वोट मिले, और इससे पहले इसके मुसव्वदे की मंजूरी काबीना ने भी दी। इस तरमीम की जुज़ियात के ऊपर तो बात नहीं करेंगे, लेकिन इसकी जो स्पिरिट है वो ज़रूर डिस्कस करेंगे। इसके लिए मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं डॉक्टर सलाहुद्दीन अयूबी साहब, और इसके अलावा रिजवान अशरफ साहब, और इसके अलावा हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर आसिफ बाजवा साहब ने। तीनों सीनियर एनालिस्ट हैं। आप सबका बेहद शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। बाजवा साहब, आपकी तरफ आते हैं। इस तरमीम के ज़रा हमें फ़ायदे गिनवा दीजिए कि ये फ़ायदे हैं, क्योंकि हमने देखा है कि जब से इसका डोल डाला जा रहा है इसके ऊपर बड़ी तनकीद हो रही है कि शायद इसके अंदर कुछ अच्छा नहीं है। तो 2-4 जो अच्छी बातें हैं इस तरमीम के अंदर हमारे साथ डिस्कस कीजिए, ताकि हम फिर प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे वक्त दिया। सर, सबसे पहली बात तो ये है कि किसी भी चीज के या ये जो 28वीं अमेंडमेंट हुई है, इसमें किसी का कोई ज़ाती मुफाद नहीं है। ये एक कमिटमेंट थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की शहीद चेयरमैन बेनज़ीर भुट्टो के दरमियान जब मिसाके जमहूरियत हुआ था, तो उस वक्त ये थी कि हम उसमें एक शेक ये थी कि हम आइंदा आने वाले दिनों में एक ऐसी कॉन्स्टिट्यूशनल कोड बनाएंगे जिसमें सिर्फ और सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन के मैटर जो है वो डिस्कस किए जाएंगे, और ताकि जो अवाम का वक्त ज़ाया होता है, जो पब्लिक के जो जनरल पब्लिक के केसेस हैं, सिविल लिटिगेशन है, क्रिमिनल केसेस हैं, या कस्टम्स के या दूसरे एफबीआर के दीगर केसेस जो है वो पेंडिंग पड़े हुए हैं, और लोग जो है वो दादा केस करता है तो पोते तक केस फैसले नहीं होते, और लोग अपनी सजा भुगत जाते हैं, लेकिन उनकी अपील जो है वो फाइनल अपीलेट कोर्ट में नहीं सुनाई जाती। आम आदमी के मफाद के लिए और ऐसे मामला के लिए जिसमें आइन की तशरीह करना दरकार हो, ये ख्वाहिश थी, ये कोशिश थी, ये कमिटमेंट थी कि एक ऐसी आइनी कोर्ट बना दी जाए जो सिर्फ और सिर्फ आइन के मामला को, और ये जो उनके इसके बाद ये थी कि आज आप मुझसे बहुत ज्यादा आपकी गहरी नजर होती है ऐसे मामला पे। आपके इल्म में है कि कई दहाइयों से ये बहस पाकिस्तान में चलती रही है कि कौन सुप्रीम है, क्या पार्लियामेंट सुप्रीम है, क्या आइन सुप्रीम है, या जो अदलिया है वो सुप्रीम है, या इंतजामिया सुप्रीम है, कौन सबसे ज्यादा पावरफुल है। तो इस अमेंडमेंट से ये बात साबित हो चुकी है कि पार्लियामेंट सुप्रीम है, कि पार्लियामेंट सुप्रीम है। नंबर 2, नंबर 3, उसके बाद जब आप 18वीं तरमीम को देखें, उसमें से कुछ शिकों को तब्दील किया गया है, और आपने देखा कि उस वक्त के प्रेसिडेंट ने अपने इख्तियारात को कम किया और पार्लियामान के इख्तियारात को ज्यादा किया। ठीक है बादल साहब, आपका पॉइंट आ गया, आपके पास फिर आएंगे। रिजवान साहब, ये सब कुछ तो आईनी तरीके से हुआ है, फिर आप लोगों को क्या एतराज है इसके ऊपर? यानी मुसव्वदे को डिस्कस किया गया है, 2 माह से ही सारी इसके ऊपर डिस्कशन चल रही थी, उसके बाद फिर पार्लियामेंट से, उसके बाद फिर सेनेट से, यानी सब कुछ तो लीगल अंदाज में हुआ है, तो एतराज क्या है? बहुत शुक्रिया शेख साहब। बात यह है कि जिस तरीके से जो बजट पेश किया जाता है, बजट के बारे में ये कहा जाता है कि ये नंबर्स का हेर फेर होता है, ये नंबर्स का गोरख धंधा होता है। ये बिल्कुल उसी तरीके से ये जो अभी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पास की गई है, आईनी तरमीम पास की गई है, ये इसी तरह से एक अल्फाज का गोरख धंधा है, और इसके अंदर इसके पीछे जो है अपने मफादात छुपे हुए हैं, गवर्नमेंट के मफादात छुपे हुए हैं, गवर्नमेंट का सर्वाइवल पीछे छुपा हुआ है, हुकूमत वक्त का जो वजूद है उसका बरकरार रखना, उसके लिए ये बड़ा ज़रूरी हो गया था कि एक आईनी तरमीम की जाए। अभी जिस तरह से बाजवा साहब ने कहा कि ये तो एक विजन था, एक
चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के अंदर ये एग्रीमेंट हुआ था, जो कि 2006 के अंदर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ, तो उसके बाद इनको तकरीबन कोई 18 साल हो गए। 18 साल के बाद इनको याद आया कि हमने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के एक वो जो शिक है आईनी अदालत वाली, उसके ऊपर अमल दरामद करना है। हालांकि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के जो दोनों सिग्नेटरी हैं, दोनों जो दस्तखत कुनिंदा, पीपल्स पार्टी भी और नून लीग भी, इनकी पहले गवर्नमेंट्स रह चुकी है 2008 से 13 5 साल के लिए पीपल्स पार्टी की, और उसके बाद नून लीग की। तो ये दोनों गवर्नमेंट्स गुजार चुके हैं। इसके अलावा पिछले 2.5 साल से नून लीग की गवर्नमेंट है, शहबाज शरीफ उनका वज़ीर आज़म है। रिजवान साहब, ऐसा नहीं है कोई पहली दफा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लेके आए। इससे पहले जिस तरह से बाजवा साहब ने कहा कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट तो वो लेके आए हैं, तो इतना सारा कुछ एकदम लेके आना, जाहिर है कि जिस वक्त उनको जरूरत महसूस हुई, और वो तो सोच जी वही जरूरत मैं आपको बता रहा हूं ना, सोच की बात करती है कि सोच पहले से मौजूद थी। वो सोच जो है वो जरूरत से ही आती है। जरूरत आज इसकी क्यों महसूस हुई है? जरूरत आज इसलिए महसूस हुई है कि जो हुकूमत वक्त है, जो इत्तेहादी हुकूमत है, नून लीग पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, इनके वजूद को खतरात लाहक हो गए हैं। और खतरात कहां से आ रहे हैं? खतरात इनको नजर आ रहे थे, खतरा इनको नजर आ रहा था एक नए बनने वाले चीफ जस्टिस जस्टिस मंसूर अली शाह से। इनको ये नजर आ रहा था कि अगर ये शख्स चीफ जस्टिस बन जाता है और अगर हमने वहां पर एक उसी तरीक़ेकार के मुताबिक, प्रोसेस के मुताबिक, जो वहां पर सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक प्रोसेस है कि सीनियर तरीन जो भी जज होता है वो ऑटोमेटिकली चीफ जस्टिस बन जाता है, यहां पर इसकी जो सुप्रीम कोर्ट है, अदलिया है, इसका एक अपना प्रोसेस है और उसके मुताबिक फॉलो करना होता है। लेकिन इनको क्योंकि नजर आ गया, अब ये टाइमिंग बड़ी अहम है, इनको ये नजर आ गया कि 8 फरवरी 2024 के जो इंतखाबात थे, अगर ये खुल जाते हैं, वो केस खुल जाता है, मखसूस नशिस्तों का मामला खुल जाता है, क्योंकि मखसूस नशिस्तों का जो फैसला है उसको लीड करने वाले जो जज है वो जस्टिस मंसूर अली शाह है। तो अगर वो आ जाते हैं तो ना सिर्फ मखसूस नशिस्तें पीटीआई और इमरान खान को मिल जाएंगी, बल्कि ये जो 8 फरवरी 2024 का इंतखाब है, 8 फरवरी 2024 के जो इलेक्शन है, इंतखाबात है, वो भी सारे खुल जाएंगे, सारा कच्चा चट्टा खुल जाएगा। सलाहुद्दीन साहब, हम देखते हैं कि हम सिर्फ पॉलिटिशियंस को मलाइन नहीं कर सकते, किसी को इल्ज़ाम नहीं दे सकते। कुछ अरसे से हम सब लोग ये देख रहे थे कि जो हमारी आला अदलिया उसके जजेस जो हैं वो भी पार्टी बन चुके थे, पोलिटिसाइज हो चुके थे। साकिब निसार का आप देख लीजिए किस तरह से उन्होंने धड़ल्ले के साथ पीटीआई को सपोर्ट किया। यानी इस वक्त भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर जितने जजेस मौजूद हैं, सबके हवाले से बिला झिझक ये कहा जा सकता है कि ये जज किस पार्टी का है। तो इसमें तो जजेस खुद यानी रिस्पॉन्सिबल हैं कि उन्होंने अपने आप को इस तरह से टैग किया हुआ है, अपनी पहचान बनाई हुई है, वो मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ के हक़ में बात करते हैं और तवातुर के साथ उनके हक़ में फ़ैसले देते हैं। तो इसमें तो जजेस का भी अपना कसूर है। अच्छा, बहुत शुक्रिया शेख साहब, तरमीम तो आ गई है, और जिस तरह आपने कहा कि जजेस के बारे में शुबहात रहते हैं कि किसी एक पार्टी से हैं, तो अब गालिबन वो शुबहात नहीं रहेंगे। अब क्लियर हो जाएगा कि जजेस हुकूमत के साथ हैं, क्योंकि हुकूमत ही उनको बनाएगी और उनको बर्खास्त भी कर सकती है, जो आलम है। तो मेरा ख्याल अगर वो अच्छा नहीं था तो ये भी कुछ बहुत अच्छी सिचुएशन नहीं है। आम तौर पर कानून के साथ कायदे का लफ्ज़ साथ जुड़ जाता है। इस कानून की तरमीम में जो बेकायदगियाँ हुई हैं, उसने कानून से ज़्यादा कायदे पे तवज्जो मबजूल कर दी है। और मेरा ख्याल है कि कानून साज इदारा मुक़न्नना जो है उसको वो फैज़ साहब ने कहा था खून के धब्बे धुलेंगे कितनी बरसातों के बाद, तो जो धब्बे इस कानून साजी के अमल के दौरान लगे हैं वो ना जाने कितनी असम्बलियों के आने और जाने के बाद वो धब्बे धुलेंगे। और मुक़न्नना पे इज्तमाई तौर पे ये फ़र्ज़ है कि वो अपनी तत्हीर का काम, अपने बारे में शुबहात को दूर करें। जहाँ तक बाजवा साहब ने जिक्र किया, उन्होंने कहा कि बाजवा साहब बहुत रोशन ख्याल और रोशन दिमाग है, उन्होंने रोशन पहलू पे किया, तो मैं उन पर डाउट नहीं करता। उन्होंने कहा ज़ाती मफाद किसी का नहीं है, तो ये जो एक मफाद और होता है इसको हम कौमी मफाद कहते हैं। जो बड़ी ज़ात होती है उसका मफाद, बल्कि हर ज़ात का मफाद कौमी मफाद में शामिल है, तो वो जो बड़ी ज़ात का बड़ा मफाद है उसको भी आप कौमी मफाद में शामिल कर लें, तो वो है तो कौमी मफाद, लेकिन किसी बड़ी ज़ात का ज़्यादा मफाद इस कौमी मफाद में ज़्यादा नज़र आता है। ये शुबहा मेरे जैसे तारीख पहलू देखने वाले लोगों का दूर अगर हो जाए तो मेरा ख्याल रोशन ख्याली को और रोशन पहलू को देखने में ज़्यादा सहूलत होगी।
बाजवा साहब, आप लोगों की जो टाइमिंग है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लाने की, उसको डाउट किया जा रहा है कि आप लोगों की नीयत इतनी अच्छी थी तो आपको 18 साल लग गए ये तरमीम लाते लाते। तो आप लोग इसके मुतालिक क्या कहेंगे? और बाकी आपको लगता है कि अगर ये आप लोग अमेंडमेंट ना लाते तो आपकी हुकूमत को खतरा था, और जस्टिस मंसूर अली शाह वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बन जाते तो एक तरह से वो इलेक्शन का ऑडिट का हुक्म भी दे सकते थे? मैं अर्ज करता हूँ, मैं एक दो छोटी छोटी मिसालें दे के आपको अर्ज करता हूँ। जी प्लीज। देखिए पहले ना जब ये कोटा सिस्टम पाकिस्तान में मुलाजमतों का बना हुआ ना, तो ये था कि हम सिर्फ 10 साल तक के लिए कोटा सिस्टम अडॉप्ट करेंगे, उसके बाद हम इसको खत्म कर देंगे और मेरिट पे सब भर्तियां होंगी। लेकिन आज तक वो खत्म नहीं किया जा सका, नंबर 1। नंबर 2, जब भी कोई गवर्नमेंट आती है तो वो उसके खिलाफ जो अपोजिशन होती है वो कहती है जी ये नैब जो है ये हमें किसी सूरत कबूल नहीं है, हम नैब को नहीं रहने देंगे, नैब और पाकिस्तान इकट्ठे नहीं चल सकते। पीपल्स पार्टी ने भी यही कहा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने भी कहा, और एमकेएम ने भी कहा, दीगर जमातों ने भी कहा, पीटीए ने भी ये कहा। पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट भी रही, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की भी रही, पीटीए की भी रही, लेकिन किसी ने उसको खत्म नहीं किया। नंबर 2। नंबर 3, देखें कई दहाइयों से एक मूवमेंट है जनूबी पंजाब की, सूबा जनूबी पंजाब बनना चाहिए। हर इलेक्शन में कोई ना कोई पार्टी जो है वो किसी जो जनूबी पंजाब के लोग हैं उनसे कमिटमेंट करते हैं, और जैसा कि 2018 के इलेक्शन में भी बहुत से लोग जो थे जो 2013 में कौमी असम्बली में पीएमएलएन के मेंबरान थे, जब 2018 आई तो उन्होंने कहा कि हमें ये यकीन दहानी कराई गई है कि हम 1 साल के अंदर अंदर सूबा जनूबी पंजाब बना देंगे, लेकिन आज तक नहीं बना। मेरे कहने का मकसद ये है कि अगर कोई चीज पिछले दिनों में नहीं बन सकी तो इसलिए ना बनाई जाए कि पहले लोग नहीं बना सके। अगर आपका ये इतराज है कि 2006 में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में ये पॉइंट था तो पहले क्यों नहीं हुआ, आज क्यों हुआ है, तो इसका मतलब ये तो नहीं कि फिर कभी भी नहीं होना चाहिए। तो ये कोई बात नहीं है, ये मामला ठीक है। रिजवान अशरफ साहब, ये तो उनकी इस बात के अंदर वजन है कि अच्छा काम आप कभी भी कर सकते हैं, तो उसके लिए आप ये नहीं कह सकते कि चूंकि पहले नहीं कर सका तो अब मुझे ये नहीं करना चाहिए। इस जो अमेंडमेंट है इसके अंदर ये अच्छी बात तो मौजूद है कि इससे जो नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल जो मुकदमात हैं उनको वक्त मिलेगा, क्योंकि इससे पहले सारा दिन सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशनल मुकदमात हैं उन्हीं के ऊपर बहस चलती रहती थी, उन्हीं की कवरेज होती रहती थी, और जजेस भी ये पसंद करते थे कि उनका यानी इस तरह के बेंच के अंदर नाम आए और उनके नामों की लीड्स लगें। तो हमने माजी में देखा है कि जजेस को इस तरह की यानी लाइमलाइट में रहने की ख्वाहिश करते हुए, तो इस हद तक तो अच्छा है कि 2 कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट यानी 2 कोर्ट्स बन जाएंगी, एक कॉन्स्टिट्यूशन के या पार्लियामेंट के मामलात को देखेगी, दूसरा नॉन कॉन्स्टिट्यूशन या नॉन पार्लियामेंट के जितने भी इश्यूज हैं उनको देखेगी। शेख साहब, ये तो बनाने जा रहे हैं आईनी बेंच, बिल्कुल ये जो बहाना इस वक्त किया जा रहा है कि वहां पर क्योंकि केसेस बहुत ज्यादा है, वहां पर तादाद बहुत ज्यादा है, वहां पर कोई 60-70 हजार की तादाद है केसेस की, तो जो आईनी बेंच बनेगा या आईनी अदालत, पहले तो खैर आईनी अदालत का इनका आइडिया था, अब आईनी बेंच की ये बात कर रहे हैं, तो आईनी बेंच के सामने जो है ये सारे आईनी मुकदमात चले जाएंगे, आईनी मामलात चले जाएंगे। तो 60 से 70 हजार इस वक्त सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के अंदर जो पेंडिंग केसेस है उसमें से जो आईनी मुकदमात है टोटल वो 150 है। तो आप 150 की खातिर एक पूरा का पूरा आईनी बेंच बनाने जा रहे हैं, और उसका खर्चा, उसके अखराजात, और सिर्फ इसके पीछे जो मकसद है वो यही कि हमने किसी तरह से कंट्रोल करना है, हमने किसी तरह से इनको अपने हाथ में रखना है, इनको अपनी जेब में रखना है, उनके जजेस के नाम भी यही देंगे, जजेस को फाइनल भी यही करेंगे, बेंच भी यही बनाएंगे, मुकदमात भी यही लगाएंगे, तो सारा कुछ तो गवर्नमेंट के कंट्रोल में आ गया। और एक और अहम बात शेख साहब कि ये जो ट्राइकॉटमी होती है, ये जो रियासत 3 सतूनों के ऊपर खड़ी होती है, जिसमें एक अदलिया, एक मुकन्ना और एक एग्जीक्यूटिव, ये 3 रियासत के पिलर्स हैं, 3 रियासत के सतून हैं। और जो आप बात कर रहे थे कि सबसे सुप्रीम कौन सी चीज है, तो सबसे सुप्रीम आइन है, और तीनों इदारे इस आइन के तहत होते हैं। लेकिन यहां पर क्या किया है कि गवर्नमेंट ने, एग्जीक्यूटिव ने और पार्लियामेंट ने, मुकन्ना ने अदलिया को अपने मातहत कर लिया है।
تو یہ جو ریاست جس 3 ستونوں کے اوپر کھڑی ہے انہوں نے ایک ستون کو تباہ و برباد کر دیا. آپ ڈاکٹر صلاح الدین ایوبی صاحب اور ڈاکٹر آصف باجوہ صاحب. صلاح الدین ایوبی صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. ایک کچھ نہ کچھ تو ہونا تھا. ظاہر ہے کہ جس طرح سے حکومت وجود میں آئی تھی اور اس کے بعد اس کے وجود کو کئی خطرات لاحق تھے اور ظاہر ہے کہ اس نے ہاتھ پاؤں مارنے تھے اور وہ کوشش بھی یہی کر رہی تھی. اگر یعنی موجودہ حکومت کی جگہ کوئی بھی اور پارٹی ہوتی, کسی بھی یعنی اور پارٹی کی حکومت ہوتی تو آف کورس وہ بھی کچھ اس طرح سے ہوتی. ظاہر ہے کہ حکومتوں کو اپنی اتھارٹیز کو ایکسرسائز کرنے کے لیے, اپنے قدموں کو مضبوطی سے جمانے کے لیے کچھ اس طرح کا تو کرنا پڑتا ہے. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ سب کچھ ایک لیگل طریقے سے ہوا ہے کہ جو مسودہ تھا وہ ڈسکس ہوا, کابینہ سے وہ پاس ہوا, اس کے بعد پھر سینٹ نے اس کو پاس کیا, پھر اس کے بعد پارلیمنٹ نے اس کو پاس کیا. تو ایک طرح سے یعنی ایک جو کانسٹیٹیوشنل جو مائل سٹون ہے وہ بھی طے ہوا ہے. اچھا, پہلی بات تو یہ کہ یہ جو ہوا ہے اس کو ہم ایک کہیں یا بہت ساری چیزوں کا ایک اجتماع کہیں. یہ ایک نہیں, بہت ساری چیزیں ہیں, بہت ساری قانون سازی ہے جس میں باجوہ صاحب نے بہت صحیح نشاندہی کی. بہت سے لانگ اویٹڈ ایشوز تھے جن کے بارے میں پارلیمنٹ کو اپنا اوپینین دینا تھا. لیکن جس طرح ایک پیٹزا ہو جس کے اندر بہت ساری اچھی چیزیں صحت افزا ہوں, اس میں سائنائڈ کا ایک چھوٹا سا قطرہ بھی پڑ جائے تو وہ سارے کا سارا زہر بن کے انسان کے لیے نقصان دہ ہو جائے گا. تو یہ جو قوانین ہیں یہ اپنے ماخذ میں بہت سارے مضمرات لیے ہوئے ہوتے ہیں. تو آپ یہ نہیں سوچ سکتے ہیں کہ اس کے اندر اچھی چیزوں پہ اگر ہم غور کریں گے, وہ جس طرح کہتے ہیں گلاس ہاف فل ہاف ایمٹی, تو اگر گلاس پورا بھی بھرا ہوا ہے لیکن اگر اس میں پانی صاف نہیں ہے تو اس کے بھرے ہونے کو ہم اہم نہیں سمجھیں گے. یہ جو اس میں ظاہر ربا کے بارے میں, اس کے بارے میں تمام مسلمان بہت خوش ہوں گے. لیکن طاقت کی مساوات کو اگر تاریخ کے تناظر کو اگنور کرتے ہوئے طاقت کو مزید مرتکز کرنے کی کوشش کریں تو نہ تو یہ مرتکز ہو پاتی ہے اور اس سے نقصانات مزید اضافی ہو جاتے ہیں. تو میرا خیال میں یہ پوری کی پوری جو ترامیم ہوئی ہیں ساری غلط نہیں ہیں. ان کے اندر جو چیز غلط ہے سب لوگ جانتے ہیں, اور بہت اچھی بات ہے کہ جو لوگ اس کا دفاع بھی کر رہے ہیں وہ غلط چیز کا دفاع نہیں کر رہے ہیں, وہ صحیح چیز کا دفاع ہی کر رہے ہیں. تو ان غلط چیزوں کو دور کرنا مستقبل میں ایک بہت مشکل مرحلہ ہوگا جب یہ کاروان بدلے گا آگے جا کے. ٹھیک ہے باجوہ صاحب, ایک یعنی وکیل کے طور پر آپ کی رائے ہم یہاں درکار ہے, وہ یہ کہ سپریم کورٹ کا اس حوالے سے کوئی ریاکشن سامنے نہیں آیا ہے, تو کیا سپریم کورٹ ریئیکٹ کر سکتی ہے, اور ویسے آپ کو کیا لگتا ہے کس طرح کا اس کا ریاکشن آ سکتا ہے یا ریاکشن نہیں آئے گا؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ریاکشن ہر کوئی کر سکتا ہے, لیکن بینگ اسٹوڈنٹ آف لا میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنریبل سپریم کورٹ کا ریاکشن بنتا نہیں ہے. وہ کیوں نہیں بنتا؟ اس لیے نہیں بنتا کہ یہ جو امینڈمنٹ آئی ہیں یہ کسی ایک ٹینیور کے لیے نہیں آئی ہیں کہ یہ 2024 سے لے کے 29 تک آئی ہیں, یا یہ صرف اس وقت تک کے لیے ہیں جب تک میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ پرائم منسٹر ہیں اور دیگر جماعتیں اتحادیہ ہیں, یہ اس وقت تک ہیں. اس کے بعد یہ ختم ہو جائیں گے اور جو آنے والے ججز ہیں یا جو آنے والی گورنمنٹ ہے وہ ان سے مستفید نہیں ہو سکے گی. یہ ایسی بات نہیں ہے سر, یہ تو آنے والے سب لوگوں کے لیے ہے. یہ میں آپ کو میکسیمم میں یہ الفاظ استعمال کر سکتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں نا کہ یہ مکافات عمل ہے. اگر ہم نے کچھ غلط کیا تو یہ مکافات عمل کے طور پہ سامنے آئے گا اور ہمیں بھی اس کو فیس کرنا پڑے گا. صحیح. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی چیز, کوئی امینڈمنٹ اگر کسی ایک فسکل بینیفٹ دے اس کے اوپر تو اعتراض کیا جا سکتا ہے اور کیا جانا بھی چاہیے, لیکن اگر وہ آنے والے سب لوگوں کے لیے وہ امپلیمنٹ ہوگی تو میں نہیں سمجھتا کہ اس کے اوپر کون سا اعتراض ہوگا. اور میں دیکھتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کو بھی عمر دے, اگر ہمیں بھی اللہ تعالیٰ نے زندگی دی تو میں دیکھوں گا اپنی زندگی میں کہ کیا آنے والی کوئی بھی گورنمنٹ ہو جو آج شور مچا رہے ہیں کیا وہ اس امینڈمنٹ کو ریورس کریں گے؟ قطعی طور پہ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے رضوان صاحب, کیا ابھی تو یعنی چیف جسٹس کے لیے ناموں کا انتخاب ہونا باقی ہے, 3 نام اس کے لیے تجویز کیے جائیں گے, تو اگر ان 3 ناموں میں جسٹس منصور علی شاہ کا نام بھی آ جاتا ہے اور انہیں چیف جسٹس بنا دیا جاتا ہے تو پھر پی ٹی آئی کا ریاکشن کیا ہوگا؟
کیا وہ اس یعنی ان ترامیم کو ہضم کر لے گی، پھر اس کا اعتراض ختم ہو جائے گا؟ اسے ویسے اعتراض ویسے بھی نہیں ہے، کیونکہ جب مولانا فضل الرحمان صاحب نے پریس کانفرنس کی اس ترمیم کے بعد، تو انہوں نے کہا کہ جتنی بھی اس یعنی پروپوزڈ امینڈمنٹ تھی ان کے اوپر پی ٹی آئی نے جو ہے اپنی آمادگی کا اظہار کیا اور کہا کہ جی مجھے ان سے کوئی پرابلم نہیں ہے. تو آخر میں تو پی ٹی آئی بھی سہمت ہو گئی تھی، مان گئی تھی ساری شکوں کو. شیخ صاحب بات یہی ہے کہ یہ اگر جسٹس منصور علی شاہ چیف جسٹس بھی بن جاتے ہیں تو وہ تو ویسے بھی بن رہے تھے، اس کے اوپر تو کوئی پھر مسئلہ نہیں ہونا چاہیے تھا گورنمنٹ کو. تو یہ ترمیم لانے کا پھر مقصد کیا تھا؟ ترمیم لانے کا مقصد ہی یہی تھا اس کے اندر کہ وہاں پر ایک یہ پروویژن تو نہیں ہے نا چیف جسٹس والی، اور دیگر پروویژنز ہیں، 20 اس کے اندر امینڈمنٹس ہیں. چلے میں اگر ایک اچھی پروویژن کی ابھی جو ذکر کیا ڈاکٹر صاحب نے، ربا والی اور سود والی، انٹرسٹ والی، یہ بڑی اچھی بات ہے، میں خود اس کو انڈورس کرتا ہوں. لیکن یہ گورنمنٹ، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ گورنمنٹ کو میں چیلنج دیتا ہوں، گورنمنٹ کو میں خود چیلنج دیتا ہوں. اس وقت جو پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف، اور اس وقت جو وزیر خزانہ ہے، اور ساتھ میں جو وزیر خارجہ ہے، ڈپٹی پرائم منسٹر بھی وہ ہے، تو یہ انٹرسٹ کے خاتمے کے لیے، سود کے خاتمے کے لیے یہ والا جو معاملہ ہے آئی ایم ایف کے سامنے رکھتے ہیں. یہ اتنا چھوٹا سا کام کرتے ہیں. دیکھیں ہم بھی یہ اس ترمیم کو سپورٹ کرتے ہیں، انڈورس کرتے ہیں جو ربا کے خاتمے والی ہے. تو یہ والا معاملہ جو ہے وہ آئی ایم ایف کے سامنے رکھتے ہیں کہ ہم یہ انٹرسٹ ختم کرنے جا رہے ہیں، ہم یہ پاکستان کے اندر سود کو ختم کرنے جا رہے ہیں. تو اب آپ آئندہ سے ہمیں سود کا مت کہیے گا، آئندہ سے آپ ہم سے سود ڈیمانڈ مت کیجیے گا، یہ آئی ایم ایف کو کہہ دیں. اور دوسری بات یہ کہ یہ جو ساری ترمیم کے پیچھے اصل مقصد نظر آ رہا ہے جو آپ بیان کر رہے ہیں، جو آپ بات کر رہے ہیں کہ وہ چیف جسٹس کی تعیناتی، تو باقی جو ان کے ساتھ ججز شامل ہوں گے، باقی جو ان کے ساتھ ججز ہوں گے، اگر وہ اپنی مرضی کے ہم خیال لگا دیتے ہیں تو اکیلا اس کے اندر چیف جسٹس کیا کر سکتا ہے؟ 4 ججز وہ ہوں گے اگر یہ آئینی بینچ بناتے ہیں، 5 رکنی، کیونکہ کم از کم یہ کہا گیا کہ 5 رکنی تو کم از کم ہونا چاہیے منیمم جو ہے، اس کے بعد اس سے آگے زیادہ کو ہو سکتا ہے. تو 4 جو ججز ہوں گے اگر وہ ہم خیال ہوتے ہیں، گورنمنٹ اپنی مرضی سے ان کو لگا دیتی ہے، گورنمنٹ کی مرضی کے وہ ہوتے ہیں، تو ایک اکیلا جج یا چیف جسٹس وہ کیا کر سکتا ہے؟ اور ان کو یہی خطرہ ہے، یہ گورنمنٹ کو، حکومت کو یہی خطرہ ہے کہ مخصوص نشستوں والا کیس نہ کھل جائے اور 8 فروری کے انتخابات ان کا آڈٹ نہ ہو جائے، وہ کہیں کیس نہ کھل جائے. کیونکہ اس خطرے کے متعلق خواجہ آصف صاحب نے خود کہا تھا کہ ہمیں بالکل نظر آ رہا ہے کہ یہ آنے والے دنوں کے اندر الیکشن کا آڈٹ اگر ہو گیا تو گورنمنٹ فارغ ہو جائے گی، لہٰذا یہ ترمیم کرنا بڑا ضروری تھا. کے حوالے سے بات کرتے ہیں، دیکھیں حکومت نے اس حوالے سے انٹینشن تو دکھائی ہے. اب اس کے اوپر جو انٹرنیشنل مانیٹری کے جو انسٹیٹیوشنز ہیں، ادارے ہیں، بینکس ہیں، ان کی ایک الگ سوچ ہے، یا جو ورلڈ لیول کے اوپر جو مالیاتی نظام ہے وہ ایک اور سوچ رکھتے ہیں، تو وہ الگ بات ہے. ود ان کنٹری تو ہم ایسا کر ہی سکتے ہیں، اور یہ حکومت کی ایک طرح سے سوچ سامنے آئی ہے. اور آپ جانتے ہیں پاکستان کے اندر زیادہ مذہبی لوگ ہیں اور وہ اس طرف جانا زیادہ پسند کرتے ہیں. مثلا جتنے بھی بینکس ہیں انہوں نے ایک ونڈو کھولی ہوتی ہے جس سے وہ کہتے ہیں کہ یہ اسلامک ونڈو ہے، یہاں پہ یعنی جو بھی لین دین یا جو بھی ٹرانزیکشن یا جو بھی معاملات ہوتے ہیں پیسوں کے حوالے سے وہ اسلامک طریقے سے ہوتے ہیں. پیپل پریفر کہ وہ اس ونڈو میں جائیں. اچھا، ایسا ہے کہ یہ جو ترامیم ہے، میرا خیال ہے کہ مولانا کا اس میں رول تھا، یہ سب اپنی اپنی کانسٹیٹوئنسیز کو خوش کرنے کے لیے ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے ہاں جب قانون سازی کی جاتی ہے تو آپ کا اشارہ یہ ہے کہ یہ والی جو امینڈمنٹ ہے یہ مولانا صاحب نے شامل کروائی ہوگی. میری خواہش اور میری توقعات میں ٹکراؤ ہے. میری خواہش تو اسی طرح جس طرح رضوان صاحب نے کہا، لیکن میری توقع یہ نہیں ہے. میری توقع بھی وہی ہے، شاید یہ بیل آگے نہ بڑھے. اب سلسلہ یہ ہے کہ کھیل کے اندر ہمارے ہاں کرکٹ میں 2020 ہم بڑا اچھا کھیل لیتے ہیں، ٹیسٹ میچ میں بڑے برے حالات ہیں، ہم نے کچھ دیکھا بھی. اب تو چلیے اگلا ٹیسٹ میچ ہم جیت گئے. یہ قانون سازی باجوہ صاحب نے بالکل درست کہا. جب اتنی طاقت آپ کسی حکومت کو دے دیں گے، کسی بھی حکومت کا جی نہیں چاہے گا کہ وہ طاقت واپس کرے، لیکن طاقت کے اس ارتکاز سے اجتماعی طور پہ اوور ٹائم نقصان کتنا بڑھ جائے گا اس کو آج ویژولائز کرنا اہم ہے. ڈاکٹر جب کسی مریض کا علاج کرتا ہے تو فل فور ایک سٹیرائڈ دینے سے مریض کو بھی خوش کر سکتا ہے، ایک خیال بھی پیدا کر سکتا ہے کہ صحت ہو گئی ہے، لیکن اس کے نقصانات کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ بتدریج اس کو صحت کی طرف لے کے جاتا ہے. تو یہ قانون سازی فوری مسائل کا حل کرتے کرتے بہت بڑے مسائل اگر پیدا کر دے تو کون اس کو سمجھدار کہے گا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جس طرح ابھی رضوان صاحب نے کہا کہ مقاصد
صاف نظر آنا شروع ہو گئے ہیں، کچھ لوگوں کو تو وہ کردار بھی نظر آنا شروع ہو گئے ہیں جن کے یہ مقاصد ہیں. تو مسئلہ یہ ہے اجتماعی قومی مفاد کو سامنے رکھنے کی ایک اجتماعی کوشش جب تک نہیں ہوگی تو یہ مساوات بگڑتی بنتی رہے گی جس طرح اس کا ماضی ہے. ہمیں اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. اب 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر صلاح الدین ایوبی صاحب، رضوان اشرف صاحب اور ڈاکٹر آصف باجوہ صاحب. آصف باجوہ صاحب، کیا لگتا ہے آپ کو کہ سپریم کورٹ کی جو آزادی تھی یا اس کے جو اختیارات تھے وہ تو سلب ہو گئے، نہ یعنی ججز جو ہے ان کا چناؤ ہو سکتا ہے وہاں سے خودکار نظام کے تحت، اور نہ پھر وہ ان کی مرضی کے بینچ بن سکتے ہیں، تو اس سارے کا سارا جو اختیار ہے وہ تو پارلیمنٹ کے پاس چلا گیا ہے. اب وہ جتنے بھی ججز ہیں وہ ہر حوالے سے پارلیمنٹ کے رحم و کرم پر ہیں. تو آپ نہیں سمجھتے کہ ان کی جو آزادی تھی وہ تو سلب ہو گئی اور پارلیمنٹ نے اس کو اپنے ہاتھ میں لے لیا؟ بالکل یہ ایسی بات نہیں ہے کہ ان کے اختیارات سلب ہو گئے یا ان کے ہاتھ سے کسی نے قلم چھین لیا. قانون سازی جو ہے وہ پارلیمان کا حق ہے اور پارلیمان سے اس کا حق نہیں چھینا جانا چاہیے. نہیں، اب پارلیمنٹ جو ہے مقدمات کی نوعیت کے حساب سے وہ بینچ بنائے گی، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ بینچوں کے اوپر بھی پاکستان کے اندر بہت پالیٹکس ہو رہی ہے پچھلے 1-2 سال کے اندر. نہیں دیکھیں، نہیں سر، نہیں بالکل ایسی بات نہیں ہے. یہ تو پھر آپ سے کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو سپریم کورٹ کے جسٹس آنے ہیں یا ہائی کورٹ کے ججز آنے ہیں، یہ پارلیمنٹری کمیٹی کیوں بناتی ہے؟ یہ بھی پھر ججز کا ہی اختیار ہونا چاہیے. یہ تشویش تھی گزشتہ کئی دہائیوں سے وکلاء میں کہ اس طریقے سے یہ جو ججز ہیں یہ اپنی لابنگ کرتے ہیں اور اپنی مرضی کے لوگ لاتے ہیں. دیکھیں، میں ایک بات عرض کر دوں، یہ میرے دونوں دوست صلاح الدین صاحب بھی اور رضوان صاحب بھی بڑے سمجھدار لوگ ہیں. میں ایک بات آپ کو عرض کرتا ہوں، میں کسی کی ذاتی بات نہیں کرنے جا رہا. جب یہ ایک سیٹلڈ پرنسپل آف لا ہے، ہائی کورٹ اینڈ سپریم کورٹ رول اینڈ آرڈر میں ہے اور کانسٹیٹیوشن میں ہے کہ جب بھی کبھی کوئی بل پارلیمان میں زیر بحث ہو، بل ہو ابھی وہ ایکٹ نہ بنا ہو، تو سپریم کورٹ اس میں انٹروین نہیں کر سکتی. یہ کانسٹیٹیوشن میں بڑی سمپل سا آرٹیکل ہے، لیکن ہمارے دوستوں نے، فاضل جاج صاحبان نے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل جو کہ پارلیمان میں زیر بحث تھا، اس کے اوپر انہوں نے اسٹے آرڈر دے دیا. نمبر 1. نمبر 2، میں آپ کو عرض کر دوں، میں پھر جنرل بات کرنے جا رہا ہوں. یہ بھی فیصلہ ہوا ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا، اور کیا کبھی ایسا ہوا کہ کسی عدالتی فیصلے میں کسی کو ہینگ کیا جائے تو لوگ کہیں کہ یہ جوڈیشل مرڈر ہے اور اس کو شہید قرار دیا جائے؟ یہ شہید قرار دیا گیا اور اس کو جوڈیشل مرڈر کہا گیا، اور اس کے بابت جو فیصلہ وہ آپ کے سامنے ہے. ایک اور بات آپ بھی جانتے ہیں، پوری دنیا جانتی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کا نام پاناما پیپرز میں نہیں تھا، قطعی طور پہ نہیں تھا، لیکن پاناما پیپر کے اوپر انہوں نے ان کو کال کیا اور وہ اقامہ کے اوپر ان کو سزا دے دی. اور کیا پوری دنیا میں آپ نے نہیں دیکھا کہ ووٹ فار نو کانفیڈنس کی تحریکیں پیش کی جاتی ہیں؟ کیا کسی ایسی ملک میں ہے کہ آپ اگر ووٹ فار نو کانفیڈنس میں ووٹ دیں تو آپ کا ووٹ گنا بھی نہ جائے اور آپ کو ڈسکوالیفائی بھی کر دیا جائے؟ یہ کہیں ایسا نہیں ہے، پوری دنیا میں ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے، اگر یہ اپنے اختیارات کے اندر رہتے، یہ اپنی لمیٹیشن کے اندر رہتے، تو شاید یہ قانون سازی نہ ہوتی. انہوں نے اپنے باجوہ صاحب آپ کا موقف آ گیا. رضوان صاحب، یہ باجوہ صاحب نے اچھی بات کی. اس سے پہلے میں نے بھی ذکر کیا تھا کہ جو سپریم کورٹ کے ججز ہیں انہوں نے خود کو یعنی اپنے آپ کو پولیٹیسائز کیا ہوا ہے، اور ہر عام آدمی ان کو کسی نہ کسی سیاسی جماعت کے ساتھ بریکٹ کر سکتا ہے. تو اس میں ان کا اپنا بھی رول ہے کہ آج اس طرح کی امینڈمنٹس آئی ہیں اور جس کے نتیجے میں ان کے اپنے ہاتھ کٹ گئے ہیں، وہ بالکل بے اختیار ہو گئے ہیں. شیخ صاحب، پچھلے 6 مہینے سے جو ملک کے اندر عدالت کی جانب سے، عدلیہ کی جانب سے یا سپریم کورٹ کی جانب سے جو فیصلے آ رہے تھے وہ تو آئین کے مطابق، قانون کے مطابق، میرٹ کے مطابق اور انصاف کے مطابق آ رہے تھے، لیکن کیونکہ وہ گورنمنٹ کو پسند نہیں آ رہے تھے اور گورنمنٹ کو نظر آ رہا تھا کہ مخصوص نشستوں کا فیصلہ بھی پی ٹی آئی کے حق میں چلا گیا ہے جو کہ انصاف کے اوپر مبنی تھا، اور پھر وہاں سے جس طریقے سے سہولت کاری ہوئی
जिसमें 63A का फैसला भी शामिल है, जिसको रिवर्स किया गया और एक हॉर्स ट्रेडिंग का फिर रास्ता खोला गया। और कल हमने देखा कि फिर किस तरीके से हॉर्स ट्रेडिंग हुई है, किस तरीके से वहां पर लोगों को खरीदा गया है, उनकी खरीदो फरोख्त हुई है, वहां पर मंडियां लगी हैं, वहां पर जमीनों को खरीदा गया है, वहां पर लोगों को लाया गया है। पीटीआई के मेंबरान तोड़ के तो गवर्नमेंट को दिए गए हैं, पीटीआई के मेंबरान को गवर्नमेंट के अंदर शामिल किया गया, उनके वोट डलवाए गए। अगर तो इन्होंने तरमीम करनी थी तो पूरा मैंडेट लेकर आते और पूरे मैंडेट के साथ तरमीम कर लेते, फिर मसला कोई नहीं होना था। एक तो इन्होंने बंदे भी तोड़े, बंदे भी उन्होंने दूसरी पार्टियों से लिए, और बंदे लेके तो वहां से जो इस तरमीम को जो आज पास किया गया है उसकी जो इखलाकी हैसियत है वो भी खत्म कर दी है। चले आईनी तौर पर तो इन्होंने एक पूरा प्रोसेस फॉलो कर दिया। अब अगर ये चैलेंज हो जाती है सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में तो फिर इसका क्या मुस्तकबिल होगा? पॉइंट आ गया सलाउद्दीन साहब, हमें अपोजिशन जो है इस सारे मामले के अंदर कहीं नजर नहीं आई, और अपोजिशन के तौर पर अगर कोई शख्सियत नजर आई तो वो मौलाना फजलुर रहमान साहब की थी। उनकी बहुत कम नशिस्तें हैं पार्लियामेंट के अंदर, उन्होंने पीटीआई को पीछे लगाया हुआ था। अब पता नहीं पीटीआई को यानी उन्होंने झांसा दिया है, क्या हुआ है। अब पीटीआई बज़ाहिर तो मुतमईन दिखाई देती है कि जी उन्होंने बड़ी अच्छी पॉलिटिक्स की है इसके ऊपर। फैसल वाडा साहब ने आज बड़ा ज़बरदस्त बयान दिया, उन्होंने कहा कि जी पीटीआई कम अज़ कम नज़र तो आनी चाहिए थी बतौर अपोजिशन, उसके जितने भी मेंबर्स थे वो इस यानी इन तरामीम के खिलाफ वोट डालते, मगर वो तो कहीं दिखाई नहीं दिए, तो इन्होंने अपोजिशन करनी थी, इनके अंदर तो दमखम ही नहीं है। अच्छा, खैर फैसल वाडा साहब तो जिस के प्रेस रिलीज़ हो नहीं सकती उसकी प्रेस रिलीज़ के तौर पे सामने आते हैं, तो उनकी खैर क्या बात कहें। बात आपकी दुरुस्त है कि अपोजिशन नहीं थी। अब हम नहीं जानते कि अपोजिशन कितनी थी कितनी नहीं थी, कुछ तो हुकूमत के साथ बैठ गई। मसला क्या है, आपके जिस तरह प्रोग्राम का टाइटल कहते हैं ना पॉइंट ऑफ व्यू, नुक्ता नज़र, तो सभी किसी की नीयत पे शक नहीं करना चाहिए। मौलाना भी किसी नेक नियति से वो काम कर रहे होंगे, अपोजिशन भी, हम किसी की नीयत पे शक नहीं करते। लेकिन दिक्कत एक बहुत बड़ी है, अगर किसी मुल्क के मुस्तकबिल का तयन उसका माजी करेगा तो वो कभी मुस्तकबिल में दाखिल नहीं होगा। जब हम कहते रहेंगे कि इसके साथ ये हुआ, इस वजह से हम ये करने के लिए जा रहे हैं, उस वजह से ये होगा, तो जब तक इस मुल्क का मुस्तकबिल माजी की रोशनी में अपनी तश्कील करेगा वो कभी आगे नहीं बढ़ पाएगा। देयर इज़ अ टाइम कि हमें फैसला करना चाहिए कि हमने एक नए मुस्तकबिल की बुनियाद रखनी है। जब साउथ अफ्रीका के अंदर नेल्सन मैंडेला 27 साल की जेल भुगत के एक नए मुल्क की तश्कील कर रहा था, तो उसने फॉरगिव एंड फॉरगेट की बात की, उसने अपने जख्मों को भूल के आगे बढ़ने की बात की। मसला क्या है, हमारे मुल्क की एक तारीख है कि जाती मफादात को इज्तमाई खौफ की नजर करके हासिल किया जाता है। एक ऐसा खतरा, एक ऐसा खदशा पैदा किया जाता है जो किसी के जाती मफाद को पूरा करने का बायस बनता है। यही अब भी हो रहा है, खदशात पैदा कर दिए गए, ये हो गया तो क्या फर्क पड़ेगा, इसकी हुकूमत हो या उसकी हुकूमत हो। पाकिस्तान इंशाअल्लाह कायम हुआ था, कायम रहने के लिए इन छोटे मोटे किरदारों के आगे पीछे जाने से ना इस मुल्क को फर्क पड़ना चाहिए और ना मेरा ख्याल है पड़ेगा। लेकिन ये किरदार अपने अपनी जाती मफाद, मैं किसी का इंडिविजुअल का जिक्र नहीं कर रहा हूं, लेकिन मुल्क का मफाद किसी भी इंडिविजुअल से बड़ा होना चाहिए। बदकिस्मती से ये एक बड़ा मुल्क, इसके बड़े लोग छोटे किरदारों के जाती मफादात को इज्तमाई खदशात की नज़र करते रहे हैं। यह सिलसिला अब बंद होना चाहिए, क्योंकि इस मुल्क के लोगों की मजबूरियां इतनी ज़्यादा हैं कि उनका तकाजा है कि अब ये खेल एक दूसरे से लड़ने का बंद करके उनके लिए कोई मफाद पैदा करें जो बहरहाल इतने अरसे में पैदा नहीं हो सका। अच्छा बाजवा साहब, एक यानी जो सियासी शख्सियत जिसने प्रोमिनेंस हासिल की इस सारी यानी अमेंडमेंट्स जो अभी मंजूर हुई है उस दौरान, वो बिलावल भुट्टो की भी थी। मौलाना फजलुर रहमान ने भी काफ़ी यानी स्पेस ली मीडिया के अंदर और उनका रोल बड़ा अहम रहा। लेकिन हम देखते हैं कि उस हवाले से अब एक और राय जन्म ले रही है कि जी चूँकि ये टास्क जो था बिलावल भुट्टो जरदारी को सौंपा गया था कि वो अमेंडमेंट्स को मंजूर करवाएं, और फिर उसके बदले में यानी आने वाले वक्त में हुकूमत यही रहेगी, वज़ीर आज़म तब्दील हो सकता है और नए वज़ीर आज़म जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी भी आ सकते हैं। और कमर ज़मान कायरा और दूसरे कुछ जो पीपल्स पार्टी के जो लोग हैं वो इस तरह की बातें करते भी दिखाई देते हैं। देखिए, मैं ये समझता हूं कि ये एक र्यूमर जरूर है, और जब गवर्नमेंट की तश्कील पा रही थी तो उस वक्त भी ये एक र्यूमर ट्रैवल हुई कि जी ये बात तय कर लें
کہ 2-2.5 سال جو پہلے آئیں گے وہ کر لیں گے 2 سال، اور اس کے بعد جو آئیں گے وہ 2-2.5 سال وہ کر لیں گے. لیکن اس کو جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کیٹاگوریکلی بڑی کلیئرٹی کے ساتھ اس کو انہوں نے ریجیکٹ کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم بالکل ایسی، ہمارے ذہن میں بھی کوئی ایسی بات نہیں ہے. اچھا، اگر ایسا ہو جاتا ہے تو نہیں، دیکھیں میں نہیں سمجھتا کہ ایسا ہو سکتا ہے. ٹھیک، میرے خیال میں ایسی کوئی تجویز نہ گورنمنٹ کے پاس ہے، نہ اپوزیشن کے پاس ہے، نہ ہماری جو اتحادی جماعتیں ہیں، اور نہ ہی کہیں اس طرح کی کوئی بات ہے. اس طرح کی باتیں جو ہیں یہ ہمارے مخالفین جو ہیں وہ ان کو ایسی ہوائیاں اڑاتے ہیں. ہم بالکل اسٹیبلٹی کے ساتھ کام کر رہے ہیں، اور ہم ایک دوسرے کے اتحادی ہیں، ہم ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں. اور یہ بات بالکل کہیں بھی یہ نہ تحریری شکل میں، نہ کسی زبانی معاہدے میں، نہ کسی اور جگہ پہ پارٹیز کے اندر موجود نہیں ہے. لیکن فریڈم آف سپیچ ہے، جو کسی کے ذہن میں ہے وہ بات تو کر سکتا ہے. رضوان صاحب، یہ جو ساری یعنی امینڈمنٹس اور اس کا ہوم ورک اور جتنی ڈسکشن چل رہی تھی پچھلے 2 ماہ سے، ہم نے دیکھا کہ مولانا فضل الرحمان نے پی ٹی آئی کی جو سوچنے سمجھنے کی جو صلاحیت تھی اور جو فیصلے کرنے کی جو اس کا جو اختیار تھا وہ اپنے ہاتھ میں لیا ہوا تھا. اور جو زیرک لوگ تھے وہ پہلے دن سے یہی کہہ رہے تھے کہ پی ٹی آئی کے لیے مولانا سے ان کو خیر نہیں ملنے والی، مگر پی ٹی آئی اس کے اوپر اعتبار کر رہی تھی، اس کے ساتھ مشاورت کر رہی تھی، اس سے میل ملاقات کر رہی تھی. اور آخر میں پھر ہوا کیا آپ لوگ دیکھیے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں مولانا کا جو رول تھا اس ساری یعنی ان امینڈمنٹس کی منظوری تک، اسے آپ کس طرح سے ویو کرتے ہیں؟ شیخ صاحب، یہ تو بلاول بھٹو نے کل رات کو بھی جب سپیچ کی، انہوں نے تقریر کی قومی اسمبلی کے فلور کے اوپر، وہاں پر انہوں نے جو کریڈٹ دیا ہے 2 شخصیات کو دیا. ایک تو انہوں نے اپنے آپ کو کریڈٹ دیا اور صدر آصف علی زرداری کو کریڈٹ دیا، اور دوسرا انہوں نے جو کریڈٹ دیا مولانا فضل الرحمان کو دیا. اب اس میں اپوزیشن کا کردار ہے یا نہیں ہے وہ تو ایک سیپریٹ بات ہے، لیکن کم از کم انہوں نے جو کریڈٹ ان 2 شخصیات کے گرد رکھا، انہوں نے کریڈٹ وہاں پر بیٹھے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف نہ ان کو یہ کریڈٹ دیا، نہ وہاں پر بیٹھے ہوئے جو نون لیگ کے تاحیات قائد ہیں میاں نواز شریف، نہ ان کو کریڈٹ دیا. تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ جو اس وقت اتحادی حکومت ہے، اور ابھی آپ جو بات کر رہے ہیں جس کو باجوہ صاحب رومر کہہ رہے ہیں، اور آپ نے کہا کہ وہ ٹاسک جو ہے وہ پھر آخرکار بلاول بھٹو کو دیا گیا کیونکہ پہلی 2 اٹیمپٹس ناکام ہو چکی تھی، تو تیسری اٹیمپٹ کے لیے جو ٹاسک ہے، ذمہ داری ہے، وہ بلاول بھٹو کے سپرد کی گئی، بلاول بھٹو کو دی گئی. انہوں نے پھر بتا دیا کہ ساری محنت کس نے کی، سارا کام کس نے کیا، ساری یہ ذمہ داری کس نے اٹھائی، اور اس کا کریڈٹ انہوں نے اپنے آپ کو، آصف علی زرداری کو، پیپلز پارٹی کو یعنی کہ، اور مولانا فضل الرحمان کو دیا. اور اس میں نہ نواز شریف کو انہوں نے کریڈٹ دیا، نہ شہباز شریف کو انہوں نے کریڈٹ دیا. صلاح الدین صاحب، یہ حکومت نے اس امینڈمنٹ کے ذریعے یعنی نہ صرف چیف جسٹس کی تعیناتی کا اختیار اپنے ہاتھ میں لے لیا بلکہ بینچ بنانے کا اختیار بھی حکومت کے پاس چلا گیا ہے. تو اب تو یعنی ججز کے بیچ میں ایک اور دوڑ شروع ہو جائے گی کہ جو حکومت سے جتنی زیادہ وفاداری دکھائے گا اتنے زیادہ اچھے بینچوں میں اس کا نام آئے گا اور وہ چیف جسٹس بھی بن سکتا ہے. تو ایک تو اب ایک اور روش جو ہے وہ اب پڑھنے کا امکان ہے. جی، یہ جو مقننہ کا اور عدلیہ کا آپس میں مختصر جواب دیجیے گا ہمارے پاس. اس کو جلدی سے اگر میں یہ کہوں تو یہ خدشات جو ہیں یہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں، وقت کے ساتھ ساتھ کم نہیں ہو رہے ہیں، اور کافی عرصہ گزر گیا ہے. اس کے نتیجے میں ان خدشات کو جن کا پہلے اظہار ہو رہا تھا ہمیں شاید دیکھنے کا موقع ملے گا، تو خدا نہ خواستہ وہ نہ ہو. اب تو ظاہر ترمیم ہو چکی ہے، اس کے توقعات اور خدشات اب خیالی نہیں ہیں، اب حقیقت بننے والے ہیں. دعائی کی جا سکتی ہے، خدشات میرے خیال میں جو ہیں وہ شاید پورے ہونے کو جا رہے ہوں گے. صحیح. باجوہ صاحب، کریڈٹ نہیں ملا آپ کو، آپ کی پارٹی کو، نواز شریف صاحب کو، وزیر اعظم صاحب کو، اور کریڈٹ ملا تو مولانا فضل الرحمان صاحب کو، بلاول بھٹو زرداری صاحب کو، آصف علی زرداری صاحب کو. تو ٹھیک ہے یہ بات؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب آپ آن دی فلور آف دی ہاؤس ہوتے ہیں تو اس وقت آپ کے پاس، یا کہیں ہم بھی جاتے ہیں، آپ بھی یقیناً کہیں نہ کہیں جاتے ہوں گے، تو سب لوگوں کے نام نہیں لیے جاتے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر انہوں نے نام نہیں لیے تو ہمیں اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے. حالانکہ میاں شہباز صاحب کا، میاں نواز شریف صاحب کا، محسن نقوی صاحب کا، اور اعظم ندیم تارڑ صاحب کا، خواجہ آصف صاحب کا، بہت سے لوگوں نے اس میں محنت کی ہے.
ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا. ہمارا پاس وقت ختم ہو چاہتا ہے. آپ تینوں کا بے حد شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا. یہ تھا ہمارا پوائنٹ آف ویو. اپنے پوائنٹ آف ویو سے آگاہ کرنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ tvtoday.com. دیکھنے کا بے حد شکریہ.